السلام علیکم جی، لو جی تمہوں لائیو شہبازپور پل تو ذرا نظارہ کرائیے دریا کا، ویسے کوئی ایڈا شدید پانی نہیں ہونا، کل پانی زیادہ سی پرسوں، پانی جہا تھوڑا بھی نہیں، بتھیرا پانی ہے، پچھو پانی آ رہا ہے، نظر پھر جاندی ہے، تو ویکھیے نا اتنا پانی ہے وے، سیالکوٹ والی سائڈ ہے، ادھر سامنے زیویں وڈی ہے دریا نے اتکی، اگے اتھے جاندی سی وشکاروں پانی دی روڈ، او سامنے ہونا زیویں وڈی سو بنایا سو دندا، چند وارا گرد سن تو پولیس والے نے اگے لائے یہاں سزا لب رہی ہے، ایک پھر انہوں ادھر ٹور دیا لینا سو ہوں ادھر کھڑتا پہ،